वतन अजीज पाकिस्तान को टैक्सिस्तान कैसे बना दिया गया है। पेट्रोलियम लेवी और बिजली पे जो टैक्सेस हैं वो उसकी भरमार ने हमारा क्या हशर किया हुआ है। 9 महीने में 12 खरब 5 अरब 18 करोड़ से जायद टैक्स वसूल किया गया है हमसे लेवी की सूरत में। 16 खरब से ज़्यादा की लेवी सिर्फ एक साल में हम गवर्नमेंट को दे रहे हैं। ट्रंप साहब ईरान के साथ मामला तय करने के लिए तैयार नहीं है। जिनकी डिस्को लेस्को है वो यूज़ कर रहे हैं, उन्हें 5 खरब 32 अरब से ज़्यादा का टैक्स देना पड़ा है। यकीन करें कि इतने टैक्सेस मुझे नहीं लगता दुनिया के किसी दूसरे मुल्क में होंगे। हाँ, बेहतरी मुझे तो नज़र आती है, हमारे हुक्मरानों के तर्ज ज़िंदगी में बेहतरी नज़र आती है। अरकान सेनेट ये मुतालबा कर रहे हैं कि हमारी फैमिली को भी ब्लू पासपोर्ट दिया जाए। IMF ने ये शर्त रखी है कि अप्रूवल बजट की हम देंगे। दोस्तों, मैं हूँ अयाज खान। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि वतन अजीज पाकिस्तान को टैक्सिस्तान कैसे बना दिया गया है। LNG और जो IPPs के लिए कैपेसिटी चार्जेस हैं उसकी दास्तान हम आपको पहले सुना चुके हैं, वो भी बड़ी दर्दनाक है। ज़ाहिर है उसका बोझ भी सारा हम पे पड़ रहा है। आज हम आपको बताएंगे कि पेट्रोलियम लेवी और बिजली पे जो टैक्सेस हैं वो उसकी भरमार ने हमारा क्या हशर किया हुआ है। अच्छा, ये जो हम आपसे डिस्कस करने जा रहे हैं ये सरकारी अदाद शुमार हैं। गवर्नमेंट ने जो डॉक्यूमेंट्स जारी किए हैं उसकी बेस पे हम बात कर रहे हैं। कोई हेयर से नहीं कर रहे, सुनी सुनाई बात आपसे नहीं कर रहे, ऑथेंटिक बात कर रहे हैं जिस तरह से वसूल किया जा रहा है टैक्स। सबसे पहले अगर हम पेट्रोलियम मसनूआत पे, पेट्रोल और डीजल पे लेवी की बात करें, सिर्फ 9 महीने में 12 खरब 5 अरब 18 करोड़ से जायद टैक्स वसूल किया गया है हमसे लेवी की सूरत में, और इसमें 35 अरब क्लाइमेट सपोर्ट लेवी भी शामिल है। और ये लेवी इस साल के आखिर तक जो तवक्को कर रही है गवर्नमेंट वो 51 करोड़ तक है, 51 अरब तक है। 51 अरब यानी कि आधा खरब वो भी हो जाएगा, इसमें शामिल हो जाएगा। और इसकी अगर हम ब्रेक डाउन करें तो हर माह जो बनता है ये 9 महीने में वो तकरीबन 1.25 से 1.5 खरब रुपया बनता है जो लेवी हम इस पे पेट्रोल पे दे रहे हैं और डीजल पे दे रहे हैं। इससे हट के 23 रुपये लीटर पेट्रोल पे और 51 रुपये लीटर डीजल पे कस्टम ड्यूटी अलहदा से हम दे रहे हैं, जो हम गवर्नमेंट ले रही है। ज़ाहिर है हम क्या दे रहे हैं, हमारी क्या औकात है कि हम ना दें। जब गवर्नमेंट ने डिसाइड कर लिया कि लेना है तो उसके बाद वो लेना है। और अगर हम इसको 9 महीने को 12 महीने में करें तो इस वक्त 12 खरब से ज़्यादा है, तो इसमें 4 खरब और डाल रहे हैं। अगर ज़्यादा नहीं डालना तो ये 16 खरब से ज़्यादा की लेवी सिर्फ एक साल में हम गवर्नमेंट को दे रहे हैं। और ये लेवी कहाँ लगती है, किस खाते में जाती है, हमारी समझ से तो बाहर है। सेल्स टैक्स इसमें अभी नहीं है क्योंकि सेल्स टैक्स जाता है सूबों को, लेवी प्योरली वफाक को जाती है, तो इसलिए। और मुझे बड़ी हैरत है कि कोई सूबा इस पे एहतजाज नहीं कर रहा। वो नहीं कहते कि जी लेवी कम करके कोई सेल्स टैक्स भी लगाएं, हमें भी पैसे चाहिए। मुझे लगता है कि सूबों के पास पैसे बहुत हैं, इसीलिए वो आए रोज़ तरक्याती मनसूबों का ऐलान होता है। खरबों रुपए के मनसूबे, अरबों रुपए के मनसूबे रोज़ अनाउंस हो रहे होते हैं। और ज़ाहिर है वो कहते हैं जी कि हम कौम की फलाह बहबूद और इसके लिए बेहतरीन। अभी रिसेंटली वो पंजाब में कूड़ा टैक्स पे रफड़ पड़ा हुआ था कि वो उसमें जुर्माना तक डाल दिया गया, 3 महीने का वो डाला। और उसके बाद कहा जी को पिछला भी आपने जो कि आया ही नहीं था उस पर भी कहा गया कि जी जुर्माना। तो कल को मुझसे कह रहा था कि ये कूड़ा टैक्स क्यों। मैंने कहा असल में आपको अंदाज़ा नहीं है, कूड़े पे पैसे बहुत लगे हैं इसलिए कूड़ा टैक्स तो लगेगा। बहरहाल पेट्रोल की हमने बात की और मज़ीद इसमें इजाफे की हम ये जो धमकियां सुनते रहते हैं, क्योंकि ट्रंप साहब ईरान के साथ मामला तय करने के लिए तैयार नहीं है। तो वो आबनाए हरमोज़ का जब तक इशू रहेगा उसकी नाकाबंदी और बंदिश का मामला चलता रहेगा। हम पे तो ज़ाहिर है वो बर्फ़ गिरनी है, क्योंकि गरीबों पे ही बज़ाहिर है वो इन्होंने करना होता है। और ये समझ नहीं आ रही मुझे। अभी एक बंदा मेरे साथ बात कर रहा था, कहता है मैं साइकिल ढूंढ रहा हूँ, कोई सेकंड हैंड मुझे मिल जाए, वो भी नहीं मिल रही। मैंने कहा यार अब साइकिल किसने भेजनी है भाई, अब तो लोगों को ज़रूरत है। अब पेट्रोल के बाद हम चलते हैं बिजली की तरफ। बिजली पे भी बड़ा दिलचस्प है। एक तो IPPs का तो है ही जो कैपेसिटी चार्जेस उनको दे रहे हैं, सिर्फ 3 साल में 19 खरब रुपए से ज़ायद टैक्स लिया गया है बिजली की मद में। बिजली के जो हम बिल दे रहे होते हैं
اس پہ ہم سے 19 خرب سے زیادہ ٹیکس لے لیا گیا. اس کا تھوڑا بریک ڈاؤن کریں تو 2022 اور 23 میں 5 خرب سے زیادہ بنتا ہے, 23 اور 24 میں 7 خرب کے قریب ہے, 7 خرب سے تھوڑا کم ہے, 6 خرب 98 ارب کے قریب بنتا ہے. اور صرف 2025 کی بات کریں یعنی کہ گزشتہ سال کی, تو وہ 7 خرب سے زیادہ اس پہ ٹیکس ہم سے لیا جا چکا ہے. اور سب سے زیادہ مبارک ہو لاہور والوں کو جن کی ڈسکو لیسکو ہے وہ یوز کر رہے ہیں, انہیں 5 خرب 32 ارب سے زیادہ کا ٹیکس دینا پڑا ہے. اب اندازہ کریں کہ صرف ایک ڈسکو اتنے لے رہی ہے, اور یہ خرب سے زیادہ ہے, کوئی 2 خرب سے, کوئی 3 خرب سے زیادہ, یہ اسی طرح سے یہ ٹیکسز لیے جا رہے ہیں. کوئی چیز آپ خرید لیں, کوئی چیز آپ کھا رہے ہوں, میں تو کہتا ہوں کوئی چیز سونگھ بھی رہے ہوں تو اس پہ بھی ٹیکس دینا پڑتا ہے, کوئی چیز دیکھ رہے ہوں تو اس پہ بھی ٹیکس دینا پڑتا ہے. یقین کریں کہ اتنے ٹیکسز مجھے نہیں لگتا دنیا کے کسی دوسرے ملک میں ہوں گے کہ انہوں نے ہر مسئلے کا حل ٹیکس نکالا ہے. اور ٹیکسوں کی بھرمار, پر ٹیکس در ٹیکس لگ جاتا ہے. جیسے وہ ہوتا ہے نا, ایک ادارہ ہے اس کے اوپر ادارہ بنا دیتے ہیں, ایک کمیٹی اس کے اوپر ایک اور کمیٹی بنا دیتے ہیں, باہر سے ماہرین بلائے جاتے ہیں کہ جی یہ لیں ماہر ہم رکھ رہے ہیں کوئی تعلیم بہتر کرنے کے لیے, کوئی کسی مد میں. لیکن کیا آپ کو کہیں نظر آتی ہے بہتری؟ ہاں بہتری مجھے تو نظر آتی ہے. ہمارے حکمرانوں کے طرز زندگی میں بہتری نظر آتی ہے, ان کے لیے مراعات میں بہتری نظر آتی ہے, ہماری اشرافیہ کے لیے ہر سہولت میسر ہے. وہ ان کو نئی گاڑیاں چاہیے, نئی گاڑیاں آ جاتی ہیں, ان کو نئے گھر چاہیے, رینوویٹڈ گھر چاہیے, وہ ان کو مل جاتے ہیں, ان کو اور جو بھی سہولت چاہیے. اب ارکان سینٹ یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہماری فیملی کو بھی بلو پاسپورٹ دیا جائے. میں تو کہتا ہوں یار ایک ہی دفعہ ان کے دوستوں اور ہمسایوں کو بھی دے دیں, محلے داروں کو بھی دے دیں, تاکہ وہ سارے سکون سے بلو پاسپورٹ لیں اور آرام سے جہاں دل کرے وہ اپنا ویزا لگوائیں اور نکلیں. بلو پاسپورٹ پہ ایشو کوئی نہیں ہوتا. اب رولا صرف ہم جیسے عام لوگوں کے لیے ہے کہ وہ کیا کریں. ہمارا قصور صرف یہ ہے کہ ہم اس ملک کو چھوڑ کے نہیں جا سکتے, ہمارے اتنے وسائل نہیں ہیں کہ ہم کسی اور ملک میں جا کے پی آر لے لیں, پرماننٹ ریزیڈنس لے لیں, یا اس کی نیشنلٹی لے لیں. ہمیں چونکہ یہیں رہنا ہے اس لیے انہیں بھی اندازہ ہے, اور وہ بالکل اب تو بڑے آرام سے, بڑی بے رخی سے, بڑے ظالمانہ انداز میں وزراء کہتے ہیں کہ جی اور ٹیکس انہوں نے ہی دینا نا, اور کس نے دینا ہے, کہاں سے لے کے آئیں. تو یہ سوچ حکمرانوں والی یا جمہوری حکمرانوں والی تو سوچ نہیں ہے, یہ بادشاہوں والی سوچ ہے. اور ہم عوام یا قوم نہیں, غلام ہیں جن پہ جو یہ چاہیں گے ٹیکس لگا دیں گے, جس طرح سے ہمیں جس طرف ہانکیں گے ہم اس طرف چل پڑیں گے. ہمیں یہ اختیار ہی نہیں ہے کہ ہم کوئی احتجاج کریں, ہم کو بات کریں اور ہم کسی چیز سے انکار کریں, کیونکہ غلاموں کی زندگی میں یہ انکار حرف انکار نہیں ہوتا. انہوں نے صرف سر ہلانا ہوتا ہے اور چپ کر کے چل پڑنا ہوتا ہے جب انہیں ان کا آقا یہ حکم دیتا ہے کہ تم نے یہ کرنا ہے, یہ دینا ہے, تمہارے گھر میں روٹی ہے یا نہیں, مجھے یہ ٹیکس چاہیے, ہر حال میں چاہیے, تمہارے بچوں کے لیے دودھ نہیں ہے, ان کے لیے دوائی نہیں ہے, اسکول کی فیس نہیں ہے, تو مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا. مجھے صرف یہ فرق پڑتا ہے کہ جو میں نے اپنے معاملات چلانے ہیں, جو میں نے اشرافیہ کے معاملات چلانے ہیں, اس کے لیے مجھے پیسے چاہیے, اور وہ تمہاری ایسی کی تیسی تم کیوں نہیں دو گے وہ پیسے. تو ظاہر ہے حالت یہی ہونی تھی, اور حالات جتنا مرضی انسان آپٹیمسٹ ہو جائے, لیکن جس طرح سے معاملات چل رہے ہیں کچھ اچھے کی امید نظر نہیں آ رہی. اس کی وجہ سمپل ہے کہ اشرافیہ اپنا طرز عمل, اپنی لائحہ عمل ہے, اپنی جو زندگی گزارنے کا ڈھنگ ہے, اس کو تبدیل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور ٹیکسز, ابھی بجٹ نہیں آیا, بجٹ آنے والا ہے, ذرا بجٹ آنے دیں. اور بجٹ بھی آئی ایم ایف نے یہ شرط رکھی ہے کہ اپروول بجٹ کی ہم دیں گے. اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ جب بجٹ کی اپروول آئی ایم ایف نے دینی ہے تو پھر ان کو اعداد و شمار بھجوا دیں کہ جی یہ ہماری انکم ہے, یہ ہم مزید ٹیکس لگانے جا رہے ہیں, وہ آپ کو بجٹ بنا کے دے دیں. اور اگر بجٹ آئی ایم ایف نے اپروو کرنا ہے یا بنانا ہے تو اس پارلیمنٹ کی کیا ضرورت ہے, اس پہ ہم اتنے پیسے کیوں خرچ کر رہے ہیں. آپ کی مہربانی اس کو بند کر دیں, خربوں روپے بچ جائیں گے. یہ شاید کوئی ٹیکس تھوڑا بہت کم ہو جائے. سمپل آئی ایم ایف سے کہیں کہ بس ٹھیک ہے, آپ ہر سال یا جب بھی آپ کا دل کرے بجٹ بنا کے بھیج دیا کریں, ہمیں جسٹ بتا دیا کریں کہ کتنے ٹیکسز لگانے ہیں, ہم لگا دیا کریں گے.
کوئی 8-10 رکنی ایک وہ بنا لیں کیبنٹ، اس کو یہ ہدایت آ جائے IMF سے اور وہ فیصلے کر کے آگے ہمیں بتا دیا کرے، ہم پہ امپلیمنٹ کر دیا کرے. کیا ضرورت ہے اتنے زیادہ بکھیڑے پالنے کی؟ بہرحال عام آدمی پس رہا ہے، مزید پسنے والا ہے. صرف دعا کی جا سکتی ہے کہ اللہ تعالی ہمارے حال پہ رحم کرے، ورنہ یقین کریں یہ ان حکمرانوں کو نہ پہلے کبھی رحم آیا تھا، نہ آئندہ آنے جا رہا ہے. بہت شکریہ.